اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سارے یار دوستوں کو السلام علیکم۔ امید کرنا بالکل تسا ٹھیک ٹھاک ہو، تو میں بھی بالکل الحمدللہ ٹھیک ٹھاک ہاں۔ اللہ پاک دے لکھ کرم شکر نال اللہ پاک تو اسلام بخشے۔ تو اج 14 اگست سارے یار دوستوں کو پورے دنیا سے جتنے میرے سریکی بھرا ہیں، جتنے پاکستانی ہیں، جیری زبان نال تعلق رکھتے ہیں، جیری قوم نال تعلق رکھتے ہیں، سارے کو 14 اگست یوم جشن آزادی مبارک۔ تو اندر بعد اج سویرے سویرے جب میں اٹھا میں موبائل کھولے تو نیٹ کھولے تو بڑے عجیب و غریب خبریں چل دیا پیان۔ امریکہ جڑا نا والا افغانستان اپنے فوجی حرام موت مراون واسطے بھی جانا پہ 3000 تو پاکستان کو لے پہ تو بھی سارے نال تھی پاکستان آئے کے نا دا دو 4 سال پہلے میں تو کو خط بھیجا ہی پاکستان لے پہ امریکہ کو کہ میں آئے کہ افغانستان دا جڑا مسئلہ ہے یہ فوجیں بھیجن نال حل نہیں تھیونا، یہ بہے کے حال احوال تمیز عزت نال پیار نال حل تھی سی، تساں ساری گال نہیں منی تو ہوں تباہ تو تھیونے وے۔ اچھا امریکہ کے ادے دے ادے متے نہیں ملتے وہاں کے وہ بیا دور آئی تو ادے نواز شریف کا دور آئے ادے مل رہے ہیں، تو ساری زمین استعمال کر کے سارے فوجیوں کو استعمال، پتہ نہیں کتنی لاکھ کروڑ سارے فوجی شو دے شہید تھے ان کتے امریکہ دے پیچھو افغانستان کو جان چھڑواؤن واسطے، ہوں افغانستان کو پہلے تباہ برباد تھائیں نے امریکی وت اپنے 3000 فوجی سن رہے کھڑے ہیں جو وجے دے پائیں وت میں تباہ تھی سن، اللہ انہیں کو تباہ کرے دھی چوت کرانے کو۔ تے یہ واسطے بدعا منگو طالبان کی حق کہ اللہ پاک انہیں کو مزید کامیابی دے وے، کیونکہ وہ مسلمان بھی رہے ہیں سارے امریکہ والے سارے کراڑ ہیں دھی چوت دے پتری یہودی ہیں۔ تے ان دے بعد باقی بس دعائیں یاد رکھو، آج دا بس یہ تھوڑا جی حال حال ہے، اگر کوئی ہو سی نویں ویڈیو تو انشاءاللہ سب یہ سنا دے، ساری ویڈیو کو شیئر ضرور کیتا کرو، فیس بک پیج کو لائک کیتا کرو، یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کیتا کرو۔ شکریہ، اللہ حافظ۔